अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी हमेशा की तरह दुआएं आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें। अल्लाह पाक पाकिस्तान को भी सलामत रखे ता क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुपों में इसका लिंक भी ज़रूर शेयर किया करें। जो आप राय देते हैं उससे सीखने को बहुत कुछ मिलता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी राय का इजहार किया करें। सबसे अहम खबर यह है कि रात को पार्लिमानी कमेटी ने जस्टिस याह्या अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नामज़द कर दिया है। 26वीं आइनी तरमीम के नफाज के बाद नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री के लिए खसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में सुन्नी इत्तेहाद के मेंबरान शरीक नहीं हुए। हस्बे मामूल सुन्नी इत्तेहाद वाले, पता है आपको, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, और इनका पता है आपको, इन्होंने दुनिया का हर मसला सड़कों पे हल करना है। इन्होंने दुनिया का हर मसला धरना दे के हल करना है। इन्होंने हर मसला शहर बंद करके करना है। इन्होंने हर मसला जलसा जुलूस करके करना ना, लेकिन इन्होंने किसी कमेटी में शिरकत नहीं करनी। इन्होंने आवाम से वोट लेने हैं, वोट लेके MNA MPA बनना, लेकिन असम्बली में नहीं जाना। ये इनका एक टेक्निकली प्रॉब्लम है। 12 रुकनी खसूसी पार्लिमानी कमेटी का बंद कमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में हुआ। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 3 अरकान अली ज़फ़र, बैरिस्टर गौहर और हामिद रज़ा ने इजलास का बाइकाट किया। इजलास में राजा परवेज़ अशरफ, फ़ारूक H नाइक, सैयद नवीद कमर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, JUI से कामरान मुर्तज़ा, राना अब्बास, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज़, आज़मज़ेद तारड़ और ख्वाजा आसफ़ शरीक हुए। कमेटी में चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए सेक्रेटरी कानून के भेजे गए 3 जजेस के नाम पेश किए गए और सेक्रेटरी कानून ने 3 सीनियर मोस्ट जजेस के नामों का पैनल कमेटी को भिजवाया। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस में से जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याह्या अफरीदी शामिल थे, जिसके बाद तवील बहस हुई और कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से, मतलब 12 टोटल थे और 12 में से अगर देखा जाए तो जो 8 हैं वो 2/3 बनता है। जिस तरह 2/3 से कानून साजी हुई है, इसी तरह 2/3 से जस्टिस याह्या अफरीदी के नाम पर इत्तफाक हुआ। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कमेटी रुकन वफाकी वज़ीर कानून आज़मज़ेद तारड़ ने बताया कि कमेटी ने जस्टिस याह्या अफरीदी का नाम वज़ीर आज़म को भेज दिया है और कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से जस्टिस याह्या अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नामज़द किया है। मेरी इतला के मुताबिक सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने मंसूर अली शाह के हक़ में वोट दिया है, लेकिन बाकी 8 अरकान ने वोट याह्या अफरीदी के हक़ में दिया है। अब ये जो JUI का ज़ाहिर है एक अपना हक़, देखें यही तो एक खूबसूरती है आपके जमहूरियत की कि आप किसको वोट देना चाहते हैं, ये आपका वोट है। और अगर कामरान मुर्तज़ा साहब ने सैयद मंसूर शाह साहब को वोट दिया तो ये अच्छी बात है। उनके वोट के बगैर भी मसला हल हो रहा है, और अगर उनके बगैर के ना मसला हल होता तो फिर शायद एक बहुत बड़ा इशू होता है। लेकिन क्योंकि 2/3 कामरान मुर्तज़ा साहब जो हैं उनके वोट के बगैर ही पूरी होगी, तो इसलिए मेरे ख्याल में इसमें कोई हर्ज नहीं है अगर मंसूर अली शाह साहब को भी एक वोट मिल गया। लेकिन बदकिस्मती ये है कि मुनीब अख्तर साहब को एक भी वोट नहीं मिला। अब क्यों नहीं मिला ये आप लोग जानते हैं। मुनीब अख्तर साहब ने पाकिस्तान की अदलिया में जो किरदार अदा किया है वो मेरे ख्याल में, अब उस पर जितनी भी बहस की जा सकती है, लेकिन उसका फ़ायदा कोई नहीं है, क्योंकि अब वो तारीख़ का हिस्सा बन गए हैं। अब देखना ये है कि आने वाले दिनों में होता क्या है, क्योंकि ये भी तो एक बहुत बड़ा सवाल है ना कि आने वाले दिनों में क्या होता है। खैर, महसूस नशिस्तों का फ़ैसला, 2 वजाहतें, ख़ासतौर पर आखिरी वजाहत और आज काजी फ़ायज़ साहब का इख्तिलाफ़ी नोट जस्टिस मंसूर अली शाह की तकर्री में रुकावट बना। पहले तो शाह जी के मशीरान में काजी साहब जैसे जज थे, आखिर में मशीर बदलना महंगा पड़ा। जस्टिस याह्या अफरीदी काजी फ़ायज़ की पॉलिसी को जारी रखेंगे। मंसूर अली शाह बहुत अच्छे जज थे, लेकिन जब उन्होंने काजी जैसे मशीर ख़त्म करके अतर मिनुल्लाह और मनीब जैसों को मशीर रखा, तो फिर आपके सामने है वो उनका क्या हाल हुआ। इसमें कोई शक नहीं है। देखें, मैंने दोपहर वाले वीलॉग में भी, मैंने अभी जब रात को ये हुआ तो एक छोटा सा क्लिप किया जो आप लोगों ने पसंद और लाइक किया ट्विटर पर। मैंने उसमें भी यही बताया कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से तो बड़ी उम्मीदें थी, बड़ी वाबस्ता थी, लेकिन अचानक पॉपुलर लाइन, और उनको शायद किसी ने डराया, उनको शायद, देखें बड़ा अच्छा ताल्लुक़ था उनका चीफ जस्टिस अभी तक जस्टिस काजी फ़ायज़ साहब से, और काजी फ़ायज़ साहब तो कभी भी इंटरेस्ट नहीं थे कि वो इसको कंटिन्यू करें। देखें, अगर देखा जाए तो आज जस्टिस काजी फ़ायज़ जो हैं अगले 3 साल तक रह सकते हैं, उनका भी 1 साल हुआ है, 2 साल मज़ीद रह सकते हैं।
لیکن وہ راضی نہیں ہے اس پہ، اور اگر ہوتے تو یہ پاکستانی قوم کی خوش قسمتی ہوتی، لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ بد قسمتی ہے کہ قاضی فیض صاحب جیسے، دیکھیں ان کے دھرنا کیس، فیض آباد دھرنا کیس چھوٹا کیس نہیں تھا، کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا اس طرف، نظر اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا، قاضی فیصل صاحب نے اس کا فیصلہ دیا۔ بھٹو صاحب کو انصاف 45 سال 50 سال کے بعد قاضی صاحب نے دیا۔ اس کے علاوہ بہت سارے ٹاپ سٹی کیس کوئی سوچ سکتا تھا، سابق جنرل فیض حمید کے خلاف کوئی ایسی چیز، اس کے علاوہ اور بہت سارے تاریخی فیصلے ہیں جو انہوں نے دیے ہیں، وہ اس کے بعد شاید کوئی ہمت نہ کر سکے۔ کیا مشرف کو کوئی غدار کہہ سکتا تھا یا کوئی غدار قرار دے سکتا تھا؟ قاضی فیصل نے یہ سب کچھ کیا۔ تو اس جیسے بہادر جج کی ہمیں ضرورت تھی، جو صرف اور صرف آئین کی، جو نہ دل کی سنتا ہے نہ دماغ کی سنتا ہے، نہ وہ کسی کو انصاف اس سے بڑھ کر دے سکتا ہے جو آئین میں ہے، اور نہ اسے کم دے سکتا ہے۔ میں نے آج بھی ایک مکالمہ سنا کہ ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، جو حقداروں کا حق ہے اس کو دینا ہے، لیکن قاضی صاحب نے کہا کہ حقداروں کا حق ضرور دینا ہے، لیکن آئین کو سائڈ پہ رکھ کے آپ حقداروں کا حق نہیں دے سکتے۔ خیر، سپریم کورٹ کے جج جسٹس یحییٰ افریدی کے بارے میں اگر آپ کو کچھ بتائیں، یہ 23 جنوری 1965 کو ڈیرہ اسماعیل خان میں پیدا ہوئے۔ صرف ڈیرہ اسماعیل خان میں پیدا ہوا کیونکہ ابتدائی تعلیم ایچیسن کالج لاہور سے حاصل کی، گورنمنٹ کالج لاہور سے گریجویشن، جبکہ پنجاب یونیورسٹی لاہور سے ایم اے معاشیات کی ڈگری حاصل کی۔ کامن ویلتھ اسکالرشپ پر جیس کالج کیمبرج یونیورسٹی سے LL.M.D کی ڈگری، اور جسٹس یحییٰ افریدی نے 1990 میں ہائی کورٹ کے وکیل کی حیثیت سے پریکٹس کی، اور 2004 میں سپریم کورٹ کے وکیل کے طور پر انہوں نے اپنی وکالت کا آغاز کیا۔ تو 1990 میں وہ ہائی کورٹ کے وکیل کی حیثیت سے، اور 2004 میں 14 سال کے بعد، دیکھیں اب کتنا تجربہ ہوگا ان کا، کتنا ایکسپیرینس ہے کہ 14 سال تک ہائی کورٹ سے آتے آتے ان کو سپریم کورٹ میں لگ گئے 14 سال۔ اچھا، جسٹس یحییٰ افریدی نے خیبر پختونخوا کے لیے بطور اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل کی خدمات سر انجام دی۔ 2010 میں پشاور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل جج مقرر ہوئے، اور انہیں 15 مارچ 2012 کو تقریباً 2 سال کے بعد مستقل جج مقرر کر دیا گیا۔ 30 دسمبر 2016 کو جسٹس یحییٰ افریدی نے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا عہدے کا حلف اٹھایا۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ 2016 میں حلف اٹھا رہے ہیں، تو تقریباً 26 سال انہوں نے جو ہے وہ ان کو لگے۔ جب ظاہر ہے جب انہوں نے وکالت شروع کی ہوگی تو شاید سوچا تو نہیں ہوگا، یا ہو سکتا ہے کہ ان کا ٹارگٹ ہو کہ وہ سپریم کورٹ کے جج بننا چاہتے ہیں، اور اگر ان کا ٹارگٹ تھا تو 1990 سے لے کے 2016 تک یہ اس کو تقریباً آپ 26 سال کا سفر کہہ سکتے ہیں۔ اور 28 جون 2018 کو صرف 2 سال کے بعد وہ سپریم کورٹ کے جج بن گئے۔ پشاور ہائی کورٹ سے یہ 2 جسٹس بننے کے بعد، بلکہ 16 نہیں 18 سال، سپریم کورٹ تک پہنچنے میں ان کو 18 سال لگے سپریم کورٹ کا جج بننے میں۔ 1990 میں شروع کیا اور 2018 میں یہ جج بنے، اور آج 5 سال کے بعد وہ سپریم کورٹ کے، بلکہ 6 سال کے بعد سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بن گئے ہیں۔ شاید 4 مہینے یا 6 مہینے پہلے تک کسی کو اندازہ بھی نہیں تھا، پتہ بھی نہیں تھا، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں وہ پاکستان کے اگلے چیف جسٹس نہیں ہیں۔ ایک لائن لگی ہوئی تھی، فیلڈنگ سیٹ تھی، اگلے 30 سال تک کی فیلڈنگ سیٹ تھی، کون کس کا بیٹا بھائی جو ہے وہ جج بنے گا۔ جج بنانا بھی خود ہی ہے اور جج ہٹانا بھی خود ہی ہے، مشورہ بھی دینا، استعفیٰ دے دیں، یہ ساری چیزیں خود ہی کرنی ہیں، اس کے پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لگتا ہے یہ پاکستان کی جوڈیشری نہیں کسی اور ملک کی تھی جہاں پہ وہ سارا کچھ اپنی مرضی سے کیے جا رہے تھے۔ خیر، جیسے یحییٰ افریدی نے اعلیٰ عدلیہ میں مختلف مقدمات کی سماعت، سنی اتحاد کونسل کی محسوس نشستوں سے متعلق کیس میں لارجر بینچ کا حصہ رہے، اور کیس سے متعلق فیصلے میں اپنا اختلافی نوٹ بھی تحریر کیا۔ جسٹس یحییٰ افریدی سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے خلاف صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کے 9 رکنی بینچ کا حصہ بھی رہے۔ اچھا جی، اب جو خبریں آ رہی ہیں جو آخر میں آپ کو بتائیں وہ یہ ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر استعفیٰ دے دیں، اور اگر وہ استعفیٰ دیں گے تو پھر عدلیہ میں میرے خیال میں تھوڑا سا سکون ہو سکتا ہے، ورنہ یہ ایک چلتا ہی رہے گا کہ پتہ نہیں آپس میں کیسے بیٹھیں گے، کیسے کھائیں گے، کیسے پئیں گے، کیسے لڑائی جھگڑے ہوں گے، قاضی صاحب کے بعد کون سنبھالے گا ان کو۔ بہرحال مشاورت ان کی بھی جاری ہے، اب دیکھتے ہیں کہ مشاورت سے کیا نکلتا ہے، مزاحمت بھی کر سکتے ہیں اور لڑائی جاری بھی رکھ سکتے ہیں۔ اب آئینی عدالت کا سربراہ رہ گیا ہے، دیکھتے ہیں وہ کون لگتا ہے ممکن ہے جسٹس امین الدین آئینی عدالت کے سربراہ بن جائے۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گا، جہاں 8 ججوں نے محسوس نشستوں کا فیصلہ دے کر حکومت کو چھیڑا تھا، اب 8 رکنی پارلیمانی کمیٹی نے ہی 8 ججوں کو جواب دیا ہے، اور میرے خیال میں اگر دیکھا جائے تو یہ حساب جو ہے وہ برابر کر دیا، حساب برابر کر دیا۔ ہمیں حساب برابر سے زیادہ خوشی نہیں ہے، ہمیں خوشی اس بات کی ہے
کہ یہ جو قدم اٹھایا گیا یہ پچھلے 5-10 سال میں جو ایک رواج بن گیا تھا کہ ہم نے حکومت کو نہیں چلنے دیا اور چلنے بھی نہیں دیا. یار پنجاب میں دیکھیں آپ, حمزہ شہباز کی حکومت کر کے چوری پرویز الہی صاحب کو حکومت دے دی. یہ تو ایک طرح سے بدماشی بن چکی ہوئی تھی, اور اس بدماشی کو اگر دیکھا جائے تو میرے خیال میں بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا ہے موجودہ حکومت نے, کریڈٹ دینا چاہیے. اللہ پاک آپ لوگوں کو حفظ ایمان میں رکھے. اب آپ مجھے ذرا یہ بتائیں کس کس نے یہ سوچا ہوا تھا کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں وہی آ رہے ہیں, منصور علی شاہ؟ اپنا اپنا کمنٹ کریں, رائے کا اظہار کریں, چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں سے ہمیشہ کی طرح پیار اور محبت کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.